नमस्कार आदाब। आप देख रहे हैं उज़ैर की आवाज़। अभी जिस तरीके से एक ग्रीस का एक जहाज़ गज़ा की तरफ बढ़ रहा था और बराबर इस चीज़ का मैसेज पूरे पूरे दुनिया को दे रहा था कि हम गज़ा के लोगों के साथ में, जिस तरीके से मैं एक अकेली औरत, एक अकेली वॉलंटियर्स, उसने जिस तरीके से एक मैसेज दिया है सबको, और आहिस्ता आहिस्ता और जो सेलिब्रिटीज़ हैं उसके साथ में शामिल हो रहे थे उसके प्रोटेस्ट में शामिल होने के लिए। अब ये ख़बर आई है कि इस सोशल वर्कर के साथ में जो ग्रीस से जहाज़ चला था, ये ग्रीस की ही रहने वाली हैं। इनके साथ में कुछ सेलिब्रिटीज़ भी शामिल हुए। इससे पहले इस जहाज़ पर इज़राइल की तरफ से अटैक हुआ था ताकि वो अपना रुख मोड़ सके और वापस जा सकें, लेकिन दोबारा से इस औरत ने हिम्मत दिखाई, इस लड़की ने हिम्मत दिखाई कि वो गज़ा के लोगों के साथ में, जिस तरीके से स्टारवेशन हो रहा है गज़ा के अंदर, स्टारवेशन हो रहा है, लोग भूखे मर रहे हैं, बच्चे भूखे मर रहे हैं, एक पैगाम देने के लिए कि देखो जैसी मैंने हिम्मत दिखाई है आप लोग भी हिम्मत दिखाएं। जब यूरोप की जो कंट्रीज़ हैं वो फेल हो गई इज़राइल को रोकने में, जब अमेरिका फेल हो गया इज़राइल को रोकने में, मिडल ईस्ट फेल हो गया इज़राइल को रोकने में, जब हिंडनबर्ग एक सोशल संस्था है ग्रीस के अंदर, वहाँ से इसको ऑर्डर मिला इस लड़की को, और इसने पूरी हिम्मत के साथ में ग्रीस से ये गज़ा की तरफ चल पड़ी अपना जहाज़ लेकर। और इस जहाज़ में बहुत सारी इमदाद नहीं जितनी इस जहाज़ पे आ सकती थी, क्योंकि ये जो जहाज़ है कोई बड़ा जहाज़ नहीं था, सिर्फ एक छोटी सी एक बोट की तरह है ये, लेकिन उसमें उसने ऐड रखी कुछ जो मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं, खाने जो दवाइयाँ हैं, कुछ खाने की चीज़ें हैं, जो ज़रूरी सामान है वो उसके अंदर रखा। उसको पता है कि वो इज़राइल की आर्मी के सामने एक कुछ भी नहीं है, एक चींटी बराबर भी नहीं है वो इज़राइल की आर्मी के सामने, लेकिन उसने हिम्मत दिखाई और इस हिम्मत के साथ में आगे वो बढ़ती रही। दोबारा से अटैक हुआ इज़राइल की तरफ से, उस जहाज़ को इंटरसेप्टेड किया गया, लेकिन दोबारा से उसने हिम्मत दिखाई और दोबारा से गज़ा की तरफ वो चल पड़ी अपना जहाज़ लेकर। बराबर वो नारे लगा रही थी, स्लोगन लगा रही थी, फ्री फ्री फ़लस्तीन, फ्री फ्री फ़लस्तीन। हम लोग कहाँ चले गए हैं, हमारी आवाज़ें कहाँ चली गई हैं, हम अपने आप को इंसान इंसान कहते हैं। क्या हम इंसान हैं हम इंसान, लेकिन हमारे अंदर अब दिल नहीं रहा, हमारे अंदर वो जज्बा नहीं रहा कि हम दूसरे की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझ बैठें, वो जज्बा ही नहीं रहा। आप देख लीजिए कि पूरे मिडल ईस्ट के अंदर क्या हो रहा है। जो बड़ी बड़ी ट्रिलियन डॉलर की इकनॉमिक लेके बैठे हुए हैं, अमेरिका के जो पिट्ठू बैठे हुए हैं, वो क्या कर रहे हैं। सऊदी अरब, यूएई, बहरीन, कतर, कुवैत, ये कौन है सब, ये सब अमेरिका के आगे पीछे घूमते हैं। और आप देखिए ट्रंप सबसे पहले सऊदी गए, जहाँ से बहुत बड़ा ख़जाना उनको मिलने वाला था, और इसके बाद में कतर, फिर इस तीसरी जो उनकी डेस्टिनेशन थी वो थी यूएई। जाहिर सी बात है तीनों ही कंट्रीज़ अपने आप में माशाल्लाह कितनी दौलत के वो मालिक हैं, तो उनसे वो ख़जाना हासिल करने के लिए उसको आप कुछ भी नाम दे दें, उसको आप इन्वेस्टमेंट का नाम दे दें, उसको आप कुछ भी आप नाम दे सकते हैं यहाँ पे, लेकिन 600 ट्रिलियन डॉलर का उन्होंने इन्वेस्टमेंट अनाउंसमेंट की है एमबीएस ने अमेरिका के साथ में, और इसमें हथियार भी शामिल हैं। जी हाँ, अपने मुखालिफों को ख़त्म करने के लिए हथियार भी शामिल हैं, और इस हथियार की जो डील है 160 मिलियन डॉलर के आसपास बताई जा रही है। दूसरा रुख कतर का, जहाँ पर कम से कम 200 जहाज़ों का ऑर्डर दिया गया। और एक सोने पे सुहागा, आप ये देखिए कि तमीम बिन अहमद अल थानी, जो वहाँ के जो किंग हैं, उन्होंने एक 787 ट्रम्प को गिफ्ट किया, जो एयरफोर्स 1 में शामिल होगा। आप ये देखिए ये कंट्रीज़ कहाँ चली गई हैं। मैं ऐसी ऐसी वीडियोस में देखता हूँ, मैं आपको बता नहीं सकता अपनी वीडियोस के ज़रिए से, लेकिन ऐसी ऐसी वीडियोस देखिए देखकर रोना आ जाता है
کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم انسان ہیں؟ کیا ہمارے اندر دل نہیں ہے؟ بچے مر رہے ہیں، اوپر سے بم آ کے گر جاتے ہیں، ٹنوں وزنی بم. ذرا آپ ہمارے کسی ہندوستان کی کسی سرزمین پہ آ کے وہ گر جائے، کیسی تباہی مچ جائے گی، پورا ہندوستان ہی ہل جائے گا. اور جبکہ وہاں پر غزہ پٹی کا جو علاقہ ہے، یہاں پر برابر ڈیلی ایئر اسٹرائک ہو رہی ہے، فائرنگ ہو رہی ہے. اب ان کے لوگوں سے آپ پوچھیے کیا ان کے ساتھ میں کیا ہو رہا ہے. یہ نیوز ہے، سنیے بتا رہا ہوں میں آپ کو. اسرائیل's interception of Gaza aid ship violation of international law. امنسٹی، ایک انٹرنیشنل سنستھا ہے، اس نے کنڈمنیشن کری ہے اسرائیل کی کہ یہ انٹرنیشنل وائلیشن ہے. وہ جو وائلیشن ہے پورے ورلڈ کا ایک جو لا چلتا ہے اس کے خلاف ہے. پوری خبر سنیے کیا ہے. Human rights group Amnesty International on Monday denounced Israel's interception of an aid ship attempting to break Tel Aviv's siege on Gaza as a violation of international law. Amnesty International Group نے کنڈمنیشن کری ہے اور اس نے کہا ہے یہ ایک انٹرنیشنل وائلیشن ہے، اور برابر گریس برابر تیل اویو سے کانٹیکٹ میں ہے. اس طریقے سے ان کو بندی بنا لیا گیا ہے، اس جہاز کے ممبرس کو جو اس میں سوار تھے. اور اس کا جو مقصد تھا وہ میسج کے ساتھ ساتھ جو سیج غزہ میں لگایا ہے اسرائیل نے، اس کو ایک بریک کرنا تھا، اس کو توڑنا تھا. اور پوری خبر سنیے کیا ہے. میڈلین لانچڈ بائی دا فریڈم فلوٹیلا coalition was seeking to bring humanitarian aid in an attempt to breach Israel's illegal blockade of the occupied Gaza Strip. Medellin, launched by the Freedom Flotilla Coalition (FFC), ایک کولیشن ہے، ایک گروپ ہے، اس کی طرف سے اس جہاز کو آپریٹ کیا گیا، اس پلان کو تیار کیا گیا، اور اس میں ہیومینیٹرین ایڈ اکٹھی کی گئی، اس میں بھری گئی، اور میسج دیا گیا پورے ورلڈ کو، پورا ہائی لائٹ کیا گیا یہ معاملہ. اور اس میں جو مین اس میں ایڈ بھری گئی، اس میں بہت ساری چیزیں بھری گئیں. اتنی چیزیں نہیں بھری گئیں کہ غزہ کے لوگوں کا پیٹ بھر سکے، صرف اتنی ہی چیزیں اس کے اندر بھری گئیں تاکہ لوگوں تک میسج جا سکے. کیونکہ یہ جہاز اتنا بڑا نہیں تھا، یہ جہاز بہت چھوٹا جہاز تھا، صرف ایک جھنڈا اس میں لگایا گیا فلسطین کا، اور برابر یہ سلوگن بولتے رہے فری فری فلسطین. لیکن ابھی 2 یا 3 دن پہلے برابر ان کا کمیونیکیشن جو نیٹ ورک ہے وہ کافی حد تک بریک ہوتا رہا اسرائیل نے جیمرس کے تھرو. اور ان پر کل رات اسرائیلی ڈرون نے کیمیکلز اسپرے بھی کیا. اٹیک تو نہیں کیا بٹ کیمیکل اسپرے کیا ڈرون کے تھرو. اس میں ابھی تک کسی کا ہاتھ ہونے کی خبر نہیں ہے. اس کے بعد میں اسرائیل نے ایک ویڈیو بھی جاری کیا اور اس میں دکھایا گیا کہ اسرائیلی جو سولجرس ہیں جو اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو بندھک بنائے گئے ہیں IDF کی طرف سے، اسرائیلی فوج کی طرف سے، ان کو اسرائیلی آرمی کھانے کی چیزیں بانٹ رہی ہیں. وہ بھی صرف اس لیے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ گریس کے لوگ ہیں. اگر غزہ کے اور فلسطین کے لوگ ہوتے تو کیا ہوتا؟ ایک ایئر اسٹرائک سب ختم. یہاں پر یہ ہوتا. آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ابھی تک 7 اکتوبر کے بعد سے جو مرنے والوں کی تعداد ہے 55,000 کراس کر گئی ہے، اور اس سے زیادہ ہی ڈبل تبل لوگ اس میں زخمی ہوئے ہیں، اور کچھ تو ملبوں میں دبے ہوئے ہیں جن کو اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ بالکل ختم ہو چکے ہیں، مر چکے ہیں، شہید ہو گئے ہیں. برابر ویڈیوز فوٹوز آ رہے ہیں ہمارے پاس میں، بہت دل کو جھنجھوڑ دینے والی اس طرح کی ویڈیوز اور فوٹوز آ رہے ہیں. میں آپ کے ساتھ میں شیئر نہیں کر سکتا یوٹیوب پر. آپ فیل کر سکتے ہیں، آپ تصور کر سکتے ہیں اس چیز کا کہ کیا عالم ہوگا غزہ کے اندر. پوری خبر سنیے، جو پوری رپورٹ آ رہی ہے اب کہ کیا حالات ہیں غزہ کے اندر. ایٹ لیسٹ 54,927 Palestinians have been killed in Israel's genocidial war in Gaza Strip since October 2023, the health ministry said on Monday. A ministry statement said that 47 bodies were brought to hospitals in the last 24 hours, while 388 people were injured, taking the total number of injuries in the Israeli onslaught to
to 1,26,615. Many victims are still trapped under the rubble and on the roads as rescues are unable to reach them, it added. جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ جو ملبوں میں دبے ہوئے ہیں ان تک ہیلپ نہیں پہنچ پا رہی ہے، تو اتنے ٹائم تک کون بچ پائے گا؟ کوئی نہیں بچتا اتنے ٹائم تک. ہم انسان ہیں، کوئی ہمارا اندر سپر پاور تو نہیں ہے کہ ہم بچ جائیں گے. آپ دیکھیں جس طریقے سے ابھی حالات چل رہے ہیں غزہ کے اندر، بہت ہی مایوس کر دینے والے حالات چل رہے ہیں. اوپر والے سے دعا ہے کہ یہ جو حالات ہیں بہت جلدی صحیح ہو جائیں. اتنے حالات تو جلدی نہیں صحیح ہوں گے، لیکن ہاں یہ دعا کر سکتے ہیں کہ جو ابھی وار چل رہا ہے غزہ کے اندر، جو بے گناہوں کو مارا جا رہا ہے، جو بچوں کو یتیم کیا جا رہا ہے، ماؤں کو مارا جا رہا ہے، باپ فیملیز کو ختم کیا جا رہا ہے، وہ رک جائے. کیونکہ اگر یہ وار رک بھی جاتا ہے تو اس کو ابھرنے میں، اکنامک کو اور اس شہر کو دوبارہ سے تعمیر ہونے میں 10 سال لگ جائیں گے. جس طرح کے ابھی حالات چل رہے ہیں، آپ نے بہت ساری ویڈیوز اور فوٹوز دیکھی ہوں گی، بالکل کھنڈروں میں جیسے بھوت یا شہر ہوتا ہے اس طریقے سے وہ غزہ ہے. اور پہلے کیا غزہ تھا اور آج کیا غزہ ہے. ملتا ہوں میں آپ سے ایک اگلی ویڈیو میں. جے ہند.